बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह की ज़ात पाक का बहुत बहुत शुक्र है जिसकी इज़्ज़त और अज़मत के सदक़े में अच्छे और नेक काम पूरे होते हैं। अस्सलामु अलैकुम। बृहन्मुंबई महानगर पालिका शिक्षण विभाग के तहत जारी वर्चुअल ट्रेनिंग सेंटर की जानिब से पेश होने वाले ई लर्निंग सेशन में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं आपके मौलमा मैमुना शेख। तो आइए आपके तालीमी सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और शुरू करते हैं आज का हमारा सेशन। 10वीं जमात के लिए तारीख के इस सेशन में हमारा आज का मौजू है तारीखी विरसे का तहफ़्फ़ुज़, जिसमें हम फ़रहंगी अदब का मुताला करेंगे। पिछले सेशंस में हमने सबक के जिन अहम निकात के तहत मालूमात हासिल की वो कुछ इस तरह हैं: तारीख़ के माख़ज़ और उनका तहफ़्फ़ुज़, कुछ मशहूर अजायब घर, कुतुब खाने और मुहाफ़िज़ खाने यानी आर्काइव्स, इनके मुताल्लिक़ हम तफ़सीली मालूमात हासिल कर चुके हैं। आज के सेशन में हम मुताला करेंगे लुग़त का अदब। लुग़त का अदब या फ़रहंगी अदब का मुताला हम जिन अहम निकात की रोशनी में करेंगे वो निकात कुछ इस तरह हैं। सबसे पहले लुग़त की ज़रूरत, लुग़त की क़िस्में, लुग़त और तारीख़, फ़रहंगे तारीख़, फ़रहंगे मक़ामात, दायरतुल मारिफ़, भारतीय तहज़ीबी दायरतुल मारिफ़, तारीख़ी इस्तिलाहात की फ़रहंग। हो सकता है निकात पर नज़र डालकर आप थोड़ा सा घबरा जाएं। कुछ नए नाम आपके सामने हैं, नई तराकीब हैं, मगर आपको बिल्कुल घबराने और डरने की ज़रूरत नहीं है। हमने हत्तल इम्कान कोशिश की है कि निकात की रोशनी में जो मालूमात है उसे आपके लिए आसान बनाकर पेश करें। तो आइए शुरू करते हैं हमारा आज का सेशन। फ़रहंगी अदब, अंग्रेजी में जिसे कहते हैं एनसाइक्लोपीडियाज़। अल्फाज के मानी जानने के लिए हम लुग़त का इस्तेमाल करते हैं। लुग़त में अल्फाज के मानी के साथ साथ अल्फाज का तलफ़्फ़ुज़, साथ ही साथ उनके मुतरादिफ़ात, वो लफ्ज़ वाहिद है या जमा, इस्म है या फ़ेल, ये मालूमात भी दी होती है। अल्फाज के मानी जानने के लिए उर्दू में हम लुग़त का इस्तेमाल करते हैं। अंग्रेज़ी में लुग़त को डिक्शनरी कहते हैं। कुछ लुग़ात ऐसी होती हैं जिनमें अल्फाज के सिर्फ मानी ही नहीं दिए जाते बल्कि तस्वीर के साथ उन अल्फाज की वजाहत पेश की जाती है, जिस तरह आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। सर्जरी, टेस्ट, यहाँ फोटोग्राफी, फोटोसिंथेसिस, इसके अलावा रेडिश, रेन फॉरेस्ट, इन अल्फाज को समझाने के लिए तस्वीर के साथ साथ एक मुख्तसर पैराग्राफ भी
شامل کیا گیا ہے جس سے ان الفاظ کی وضاحت ہوتی ہے اور انہیں سمجھنے میں مدد ملتی ہے۔ اسے انگریزی میں انسائکلوپیڈیا کہتے ہیں۔ تو جاننے کی کوشش کرتے ہیں انسائکلوپیڈیاز یا فرہنگی ادب کسے کہتے ہیں، ساتھ ہی ساتھ ہم ان کی ضرورت اور اہمیت پر بھی روشنی ڈالیں گے اور فرہنگی ادب کی قسموں کا مطالعہ کریں گے۔ لغت یعنی الفاظ، مختلف معلومات اور علوم کا منظم مجموعہ۔ مختلف علوم کو مخصوص طریقے سے ذخیرہ کرنا اور ترتیب دینا لغت کہلاتی ہے۔ دستیاب علوم کا انتظام اور آسان انداز میں اس کی دستیابی کی سہولت اس کے مقاصد ہیں۔ انسائکلوپیڈیا یا لغت یعنی الفاظ، مختلف معلومات اور علوم کا منظم مجموعہ۔ مختلف علوم کو مخصوص طریقے سے ذخیرہ کرنا اور ترتیب دینا لغت کہلاتی ہے۔ عام طور پر الفاظ کے معنی ڈھونڈنے کے لیے آپ جو لغت استعمال کرتے ہیں اس میں آپ نے دیکھا ہوگا الفاظ حروف تہجی کی ترتیب سے ہوتے ہیں، الفابیٹیکل آرڈر میں ہوتے ہیں۔ تو اس طرح انسائکلوپیڈیا میں بھی ایک خاص ترتیب سے معلومات کو ذخیرہ کیا جاتا ہے تاکہ اس معلومات سے جب کوئی فیض اٹھانا چاہے، اس معلومات سے استفادہ کرنا چاہے تو اس کے لیے آسانی ہو۔ دستیاب علوم کا انتظام اور آسان انداز میں اس کی دستیابی کی سہولت اس کے مقاصد ہیں۔ یہ بات بہت اہم ہے کہ انسائکلوپیڈیا میں جو معلومات ہوتی ہے وہ مخصوص ترتیب سے ہوتی ہے اور اس انداز سے ہوتی ہے کہ اگر ہم کوئی لفظ اس کے معنی ڈھونڈنا چاہیں، اس کے متعلق معلومات حاصل کرنا چاہیں تو منٹوں میں ہی ہم اس لفظ تک پہنچ جاتے ہیں۔ آپ دیکھیں یہ انسائکلوپیڈیاز، یہ لغات کتنی ضخیم ہوتی ہیں، ان کی کتنی جلدیں ہوتی ہیں اور اس میں اپنا مطلوبہ لفظ ڈھونڈنا ویسے تو ناممکن نظر آتا ہے، مگر چونکہ یہ لغات مخصوص طریقے سے مختلف علوم کا ذخیرہ کرتی ہیں، ایک خاص ترتیب میں ہوتی ہیں، اس لیے اپنے مطلوبہ لفظ تک، اپنے مطلوبہ علم تک پہنچنا کوئی مشکل نہیں ہوتا۔ لغت کی ضرورت، بینیفٹس آف انسائکلوپیڈیا۔ لغت کے ذریعے قاری تک علم پہنچایا جاتا ہے، اس کے تجسس کی تشفی کی جاتی ہے، مختلف نکات کی تفصیلی وضاحت پیش کی جاتی ہے، قاری کو اپنے مطالعے کو وسیع کرنے کی ترغیب ملتی ہے۔ انسائکلوپیڈیاز یا لغت علوم کے خزانے ہیں، یہ ہمارے لیے بے حد کارآمد ہیں۔ لغت کے ذریعے قاری تک علم پہنچایا جاتا ہے، اس کے تجسس کی تشفی کی جاتی ہے۔ ہم نئی باتیں جاننا چاہتے ہیں، سیکھنا چاہتے ہیں، نئے علوم کے متعلق معلومات حاصل کرنا چاہتے ہیں اور اس تجسس کی تشفی ہوتی ہے لغت سے۔ مختلف نکات کی تفصیلی وضاحت پیش کی جاتی ہے، قاری کو اپنے مطالعے کو وسیع کرنے کی ترغیب ملتی ہے۔
ایک طرح سے انسائکلوپیڈیاز ہمیں موٹیویٹ کرتے ہیں مزید معلومات حاصل کرنے کے لیے. چند موضوعات کے متعلق آپ معلومات حاصل کرنا چاہتے ہیں اور انسائکلوپیڈیا ریفر کرتے ہیں. اس میں آپ کو مزید کچھ نئی معلومات ملتی ہے، آپ کی دلچسپی بڑھتی ہے اور آپ اس کے متعلق بھی معلومات حاصل کرنا چاہتے ہیں. تو اس طرح قاری کو اپنے مطالعے کو وسیع کرنے کی ترغیب ملتی ہے. جو متعلم محقق ہوتے ہیں ان کے لیے لغت علم کا سابقہ ذخیرہ مہیا کروا کر اس میں اضافہ کرنے اور تحقیق کرنے کی ضرورت پیدا کرتی ہے. متعلم یعنی طالب علم، محقق یعنی جو تحقیق کرتا ہو، جو ریسرچ کرتا ہو. تو جو ریسرچ سٹوڈنٹس ہوتے ہیں ان کے لیے لغت علم کا سابقہ ذخیرہ مہیا کروا کر اس میں اضافہ کرنے اور تحقیق کرنے کی ضرورت پیدا کرتی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو انسائکلوپیڈیاز، جو لغات موجود ہیں ان میں اضافہ ہوتا رہتا ہے، ان کے نئے نئے ایڈیشنز شائع ہوتے ہیں جن میں نئی معلومات میں اضافے کے ساتھ انہیں شائع کیا جاتا ہے. اور یہ نیا اضافہ کون کرتا ہے؟ ریسرچ سٹوڈنٹس. انسائکلوپیڈیا میں جو علم کا ذخیرہ موجود ہے اس میں یہ ریسرچ سٹوڈنٹ اضافہ کرتے ہیں اور تحقیق کی ضرورت ہو تو تحقیق کرتے ہیں، کیونکہ علم میں تو دن بدن اضافہ ہوتا رہتا ہے، روزانہ نئی نئی معلومات ہمارے سامنے آتی ہے. اس نئی معلومات کو لغت میں شامل کرنا، انسائکلوپیڈیاز میں شامل کرنا ضروری ہے. تو جو متعلم محقق ہوتے ہیں ان کے لیے لغت علم کا سابقہ ذخیرہ مہیا کروا کر اس میں اضافہ کرنے اور تحقیق کرنے کی ضرورت پیدا کرتی ہے. تو ہم نے دیکھا لغت کے ذریعے قاری تک علم پہنچایا جاتا ہے. مختلف نکات کی تفصیلی وضاحت پیش کی جاتی ہے اور جو متعلم محقق ہوتے ہیں، ریسرچ اسکالر ہوتے ہیں، ان کے لیے لغت علم کا سابقہ ذخیرہ مہیا کروا کر اس میں اضافہ کرنے اور تحقیق کرنے کی ضرورت پیدا کرتی ہے. لغت کا ادب قوم کی ثقافتی حیثیت کی علامت ہے. سماج کی ذہنی اور ثقافتی ضرورت جس قسم کی ہوتی ہے اسی قسم کی لغات کی تدوین اس معاشرے میں ہوتی ہے. یہ تو ہم جان گئے کہ لغت میں مختلف علوم کو مخصوص طریقے سے ذخیرہ کیا جاتا ہے، ترتیب دیا جاتا ہے، مگر اس کے ساتھ ساتھ لغت میں معلومات پیش کرنے کے لیے صحت، قطعیت، معروضیت، محدودیت اور جدیدیت ضروری ہیں. ایک بار پھر سے دہراتے ہیں کیونکہ یہ بہت اہم بات ہے. لغت میں انسائکلوپیڈیاز میں جو معلومات پیش کی جاتی ہے اسے پیش کرنے کے لیے صحت یعنی ایکیوریسی، قطعیت یعنی میٹیکولسنس، معروضیت یعنی آبجیکٹیوٹی، محدودیت اسٹینڈرڈائزڈ فارمیٹ آف پریزنٹیشن اور جدیدیت اپ ڈیٹڈ انفارمیشن
ضروری ہے. تو اس طرح لغت میں معلومات پیش کرنے کے لیے اس معلومات کی صحت کی جانچ ہوتی ہے. معلومات صحیح ہونا، درست ہونا ضروری ہے. ساتھ ہی ساتھ اس میں قطعیت ہو، آبجیکٹیوٹی ہو، کسی قسم کے شک کی کوئی گنجائش نہ ہو، ایک سٹینڈرڈائز فارمیٹ میں پریزنٹ کی جاتی ہے، اور جدیدیت، اپ ڈیٹڈ انفارمیشن ہونی چاہیے. ابھی ہم نے آپ سے بتایا کہ روز بروز نئی نئی معلومات مختلف موضوعات کے متعلق آتی رہتی ہیں، لہٰذا لغت میں معلومات کو اپڈیٹ کرنا بہت ضروری ہے. تو لغت میں معلومات پیش کرنے کے لیے صحت، قطعیت، معروضیت، محدودیت اور جدیدیت ضروری ہیں. لغت کی معلومات تازہ ترین رکھنے کے لیے معینہ مدت پر اصلاح شدہ جلد یا ضمیمے نکالے جاتے ہیں، اور یہ بہت ضروری ہے. In order to incorporate the latest available information, revised editions of encyclopedias or supplements to original editions need to be published. Encyclopedias are arranged either in alphabetical order or according to the order of topics. ابھی ہم نے دیکھا قاری کی سہولت کے لیے، آسان انداز میں علوم کی دستیابی کے لیے لغت میں مختلف علوم کو مخصوص طریقے سے ذخیرہ کیا جاتا ہے، ترتیب دیا جاتا ہے، اور اس کے لیے الفابیٹیکل آرڈر یا اکارڈنگ ٹو دا آرڈر آف ٹاپکس، یعنی حروف تہجی کے مطابق معلومات کو ترتیب دیا جاتا ہے یا موضوعات پر مبنی. درسی کتاب میں پیج نمبر 66 پر الفابیٹیکل آرڈر اور اکارڈنگ ٹو دی آرڈر آف ٹاپکس کے لیے یہ دو الفاظ استعمال ہوئے ہیں. الفابیٹیکل آرڈر کے لیے غیر منظم اور اکارڈنگ ٹو دا آرڈر آف ٹاپکس کے لیے موضوعات پر مبنی. اس میں موضوعات پر مبنی یہ ترجمہ تو ٹھیک ہے، مگر الفابیٹیکل آرڈر کے لیے غیر منظم یہ الفاظ مناسب نہیں ہیں، اس سے معنی جو ہیں وہ بدل جاتے ہیں. اسی لیے ہم نے یہاں انگریزی کتاب سے انگریزی ٹیکسٹ کو شامل کرنے کی کوشش کی ہے. تو لہٰذا درسی کتاب کا مطالعہ کرتے وقت آپ اس بات کا دھیان رکھیے. یہاں آپ حروف تہجی کی ترتیب لکھ سکتے ہیں. لغت تیار کرتے ہوئے دو طریقے عام طور سے استعمال کیے جاتے ہیں: حروف تہجی کی ترتیب یا موضوعات پر مبنی. اس میں قاری کی سہولت اور معلومات تلاش کرنے کی سہولت، ان دو باتوں کو ملحوظ رکھا جاتا ہے. لغت کے آخر میں اگر فہرست دے دی جائے تو قارئین کو بہت سہولت ہوتی ہے. اکثر لغت کے آخر میں اس طرح فہرست دی جاتی ہے، اس سے قارئین کو بہت سہولت ہوتی ہے. فہرست پر نظر ڈالتے ہی مطلوبہ موضوع تک پہنچنا آسان ہو جاتا ہے. مندرجہ بالا اقسام کی لغات کی تخلیق کوئی ایک شخص یا مجلس ادارت کر سکتی ہے. لغت کے ادب کو تحریر کرتے وقت مختلف علوم کے ماہرین کی ضرورت ہوتی ہے.
लुगत की किस्में, टाइप्स ऑफ एनसाइक्लोपीडिया। लुगत की आमतौर पर 4 शोबों में दर्जाबंदी की जा सकती है। नंबर 1, अल्फाज की लुगत। नंबर 2, दायरतुल मारिफ। नंबर 3, कामूसुल अदब। नंबर 4, इशारिया। Encyclopedias can be approximately divided into 4 types. Number 1, dictionaries. Number 2, comprehensive encyclopedia, that is Vishwakosh. Number 3, encyclopedic literature. And number 4, indexes. उर्दू में हम इन्हें कहते हैं अल्फाज की लुगत, दायरतुल मारिफ, कामूसुल अदब और इशारिया। सबसे पहले बात करेंगे लुगत की पहली किस्म, अल्फाज की लुगत, जिसे अंग्रेजी में डिक्शनरीज कहा जाता है। हम सभी अल्फाज की लुगत इस्तेमाल करते हैं। इसमें अल्फाज का ज़ख़ीरा, अल्फाज के मानी, मुतबादिल अल्फाज, अल्फाज के माखज़ दिए जाते हैं। अल्फाज की लुगात की अहम अक़साम में जामे लुगत, मख़सूस अल्फाज की लुगत, फ़रहंगे इस्तिलाहात, माख़ज़ाती लुगत, हम मानी या मुतज़ाद अल्फाज की लुगत, कहावतों मुहावरों की लुगत वग़ैरह शामिल हैं। तो अल्फाज की लुगत चाहे किसी भी ज़बान की हो, उसमें अल्फाज का ज़ख़ीरा, अल्फाज के मानी, मुतबादिल अल्फाज, अल्फाज के माखज़ दिए जाते हैं। लुगत की दूसरी किस्म है कॉम्प्रिहेंसिव एनसाइक्लोपीडिया, विश्वकोश, उर्दू में जिसे हम दायरतुल मारिफ कहते हैं। दायरतुल मारिफ के 2 हिस्से हैं, अलिफ जामे, मसलन एनसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका, रियासत महाराष्ट्र का दायरतुल मारिफ, मराठी दायरतुल मारिफ, जामे उर्दू एनसाइक्लोपीडिया, एनसाइक्लोपीडिया इस्लामिका वगैरह। और दूसरा हिस्सा है मखसूस मौज़ूआत पर दायरतुल मारिफ। ये मखसूस मौजू के लिए वक्फ दायरतुल मारिफ होता है। मसलन भारतीय सकाफती दायरतुल मारिफ, वर्जिशी दायरतुल मारिफ वगैरह। दायरतुल मारिफ यानी एनसाइक्लोपीडिया, कॉम्प्रिहेंसिव एनसाइक्लोपीडिया के 2 हिस्से हैं। पहला है जामे, मसलन एनसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका, रियासत महाराष्ट्र का दायरतुल मारिफ, मराठी दायरतुल मारिफ, जामे उर्दू एनसाइक्लोपीडिया, एनसाइक्लोपीडिया इस्लामिका वगैरह। और दूसरा हिस्सा है मखसूस मौज़ूआत पर दायरतुल मारिफ। ये मखसूस मौजू के लिए वक्फ होता है, मसलन भारतीय सकाफती दायरतुल मारिफ, वर्जिशी दायरतुल मारिफ वगैरह।
लुगत की तीसरी किस्म है कामुसुल अदब, अंग्रेजी में जिसे एनसाइक्लोपीडिक लिटरेचर कहते हैं। इसमें किसी मौजू को मुकम्मल तौर पर पेश किया जाता है। इसमें किसी मखसूस मौजू पर माहिरीन के ज़रिए मज़ामीन तहरीर करवा कर कुतुब तख्लीक की जाती हैं। मसलन महाराष्ट्र जीवन जिल्द 1 और 2, पूना शहर जिल्द 1 और 2, सालनामा मनोरमा टाइम्स ऑफ इंडिया, फरहंगे अदबियात। कामुसुल अदब में किसी मौजू को मुकम्मल तौर पर पेश किया जाता है। किसी मखसूस मौजू पर माहिरीन के ज़रिए मज़ामीन तहरीर करवाकर कुतुब तख्लीक की जाती हैं। मसलन महाराष्ट्र जीवन, पुना शहर, सालनामा मनोरमा टाइम्स ऑफ इंडिया वगैरह। और आखिर में हम बात करेंगे लुगत की चौथी किस्म फरहंगे इशारिया, इंडेक्सेस। किताब के आखिर में मज़कूर शख्स, मौजू, मकामात और फहरिस्ते कुतुब, फहरिस्ते अल्फाज को वजाहती इशारिया कहते हैं। दरसी किताब में पेज नंबर 64 पर लुगत की इस किस्म फरहंगे इशारिया के मुतालिक पैराग्राफ दर्ज है। उसमें अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर के लिए लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है गैर मुनज़्ज़म। इसके बाद के जुमले भी काफ़ी गैर वाज़ेह हैं, इसलिए आपकी सहूलत के लिए हमने अंग्रेज़ी की दरसी किताब में दर्ज पैराग्राफ यहाँ शामिल किया है। तो फरहंगे इशारिया यानी इंडेक्सेस। Indexes usually occur at the end of a book. There are a few indexes published separately. Indexes are the alphabetical lists of individuals, subjects, places, keywords, reference books, etc. किताब के आखिर में मज़कूर शख्स, मौजू, मकामात, फहरिस्त कुतुब और फहरिस्त अल्फाज को वजाहती इशारिया कहते हैं। Indexes are helpful in finding required information and it makes the information in a book easily accessible. हम पहले भी पढ़ चुके हैं। दस्तयाब उलूम का इंतज़ाम और आसान अंदाज में उसकी दस्तयाबी की सहूलत लुगत के मकासिद हैं और इसमें इशारिये से, इंडेक्सेस से काफ़ी मदद मिलती है। दरसी किताब में पेज नंबर 66 पर तसव्वुराती खाका दिया हुआ है जिसे आपको मुकम्मल करना है। तसव्वुराती खाका लुगत की किस्मों के मुतालिक है। लुगत की किस्में अभी हमने देखी। यकीनन ये खाका मुकम्मल करना आपके लिए आसान है। आइए इसे मुकम्मल करने की कोशिश करते हैं। लुगत की किस्में। लुगत की 4 किस्में हैं, आप जानते हैं। पहली किस्म है अल्फाज की लुगत, अंग्रेजी में जिसे कहते हैं डिक्शनरीज। दूसरी किस्म है दायरतुल मारिफ, जिसे कॉम्प्रिहेंसिव एनसाइक्लोपीडिया कहा जाता है। तीसरी किस्म है कामुसुल अदब, एनसाइक्लोपीडिक लिटरेचर। और चौथी किस्म फरहंगे इशारिया, इंडेक्सेस। तो ये हैं लुगत की 4 किस्में।
انشاءاللہ اگلے سیشن میں ہم لغت اور تاریخ، ساتھ ہی ساتھ فرہنگ تاریخ، فرہنگ مقامات وغیرہ کے متعلق معلومات حاصل کریں گے۔ آج کا ہمارا سیشن یہیں مکمل ہوا، انشاءاللہ اگلے سیشن میں ضرور ملیں گے۔ السلام علیکم۔